बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ लाइव पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सरबराही में आज वफाकी काबीना का इजलास हुआ जिसमें मुल्क की सिक्योरिटी, सियासी और मुआशी सूरत-ए-हाल ज़ेर गौर है, इसका जायज़ा लिया गया। इस मीटिंग में कराची की मौजूदा सूरत-ए-हाल और जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का दौरा है कराची और कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान भी ज़ेर गौर आया। वज़ीर-ए-आज़म के इस मौके पर यह कहना था कि कराची के लिए सब कुछ विफाक जो है वो अपना पूरा हिस्सा डालेगी, बिलखसूस सीवरेज और ट्रांसपोर्ट के जो मसाइल हैं इनका हल भी तलाश किया जाएगा और इसके साथ साथ जो अंदरूनी सिंध में सैलाब की तबाहकारी हैं और अब तक ये इतलात हैं कि 15 अजला इससे बुरी तरह मुतासिर हुए हैं, वहाँ फ्लड वार्निंग भी जारी हो चुकी हैं। इस सिलसिले में वफाकी काबीना ने यह फैसला किया है कि एक कमेटी तश्कील दी जाएगी जो अंदरूनी सिंध में सैलाब की तबाहकारी हैं इसका जायज़ा लेगी और फिर जो NTM है वो इसका तखमीना लगाएगी और काबीना को फिर इस हवाले से ब्रीफ किया जाएगा। व्यूअर्स, आपके इल्म में है कि 1100 अरब का कराची ट्रांसफॉर्मेशन पैकेज अनाउंस किया था वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने। लास्ट सैटरडे वो कराची गए थे और साथ में प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन इम्प्लीमेंटेशन कमेटी PCIC तश्कील दी गई थी जिसमें फेडरल गवर्नमेंट, पाकिस्तान आर्मी, NDMA और प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है उसके मेंबरान मौजूद होंगे। और ये जो कराची में सीवरेज के मसाइल हैं, जो गैर कानूनी तजावज़ात का इशू है, ट्रांसपोर्ट के इश्यूज़ हैं, फिर कराची सर्कुलर रेलवे है, कराची में पीने के साफ़ पानी की फरामी है, इन तमाम मसाइल के हल तलाश करने के लिए एक बड़ा प्लान ऑफ एक्शन तैयार किया गया जिसकी तफसीलात भी बताई गई कि ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो बिल्कुल जल्दी शुरू किए जाएंगे और ऐसे प्रोजेक्ट्स भी हैं जो तवील मुद्दती हैं, यानी 1 से 3 साल में कराची को इंशाल्लाह तब्दील कर दिया जाएगा। लेकिन इसके बाद जो है हमने ये इशू देखा कि कराची में जो फाइनेंशियल कॉस्ट है इसकी 1100 अरब, उस पर मुख्तलिफ राय आई और विफाक की तरफ से एक आर्गूमेंट आया और प्रोविंशियल गवर्नमेंट की तरफ से दूसरा आर्गूमेंट आया। तो एक पॉलिटिक्स भी हो रही है कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान के हवाले से, इस पर गुफ्तगू करेंगे। और आज की जो एक अहम खबर ये भी डेवलपमेंट हुई है कि IG पंजाब शोएब दस्तगीर साहब को हटा दिया गया है, उन्हें अब सेक्रेटरी नारकोटिक्स कंट्रोल तैनात कर दिया गया है और नए IG इनाम गनी साहब अब तैनात हो गए हैं। आगे चलकर हम डॉक्टर शोएब सडल साहब से इस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे कि पंजाब में जो पुलिस रिफॉर्म्स लाने थी PTI की गवर्नमेंट में, क्या वजह है कि पिछले 2 साल में 5 IGs तब्दील हो चुके हैं और ये इनाम गनी साहब 6ठे IG होंगे। इन तमाम मामलों पर गुफ्तगू करेंगे। 2 मुमताज़ शख्सियत मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हैं, उनका तारुफ मैं आपसे करा देता हूँ। सेनेटर नुमान वजीर साहब ने हमें ज्वाइन किया है स्काइप पर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा हैं, और सेनेटर जनरल कयूम साहब हैं, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड कयूम साहब जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से उनका ताल्लुक है। अब्दुल कयूम साहब का आपको भी वेलकम करेंगे, दोनों मौसम मेहमानों को फॉर्म में वेलकम। दोनों मेरे साथ स्काइप पर मौजूद हैं। मैं गुफ्तगू का आगाज़ करूंगा नुमान वजीर साहब से। नुमान साहब, अच्छी बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 14 कौमी असम्बली की नशिस्तें हैं कराची से और 26 जो हैं वो सूबाई हैं, एक बहुत बड़े स्टेक होल्डर हैं। प्राइम मिनिस्टर कराची गए, एक अच्छी बिगिनिंग थी। दाएं जानिब उनके वज़ीर आला सिंध मौजूद थे, बाएं जानिब गवर्नर सिंध थे, सूबाई विफाकी वज़रा थे, प्लान सामने आया। लेकिन ये क्या वजह बनी कि अब जो सियासत हो रही है वो उस पैसे के हवाले से कि किसका हिस्सा कितना है? क्या ये बेहतर नहीं कि ट्रस्ट डेफिसिट जो PTI और PP में पाए जाते हैं और इत्तेफाक से फेडरल गवर्नमेंट है वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट, इसको खत्म करके ट्रांसफॉर्मेशन प्लान की अमलदारी पर फोकस किया जाए? ये गैर जरूरी बहस नहीं है कि विफाक का कितना हिस्सा है और सिंध का कितना हिस्सा है नुमान वजीर साहब, और इससे कैसे बचा जा सकता है? बहुत अफसोस की बात है कि एक बड़ा अच्छा तरीके से चीफ मिनिस्टर साथ, सिंध भी साथ बैठे थे, प्राइम मिनिस्टर भी थे, सब बाकी PTI वाले लोग भी थे बैठे। तो उसके बावजूद आपके जो ही खत्म होता 2-3 घंटे बाद बिलावल एक अनाउंस करता है कि 60% फाइनेंसेस तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट दे रही है और 40% फेडरल गवर्नमेंट दे रही। वो बात भी गलत थी, मतलब बात करने की चीज थी नहीं। अब आपका एक बड़ा सीरियस इशू कराची में बना हुआ है। आपने जैसे बताया सीवरेज हो गया, वाटर ड्रेनेज सिस्टम हो गया, पीने का पानी हो गया, हालात बहुत खराब हो गए। अब उस पर बात करें, आप ये एक इसको पोलिटिसाइज कर देते हैं कि इसका ऐसे इतना, इसका इतना। भाई 1100 बिलियन दिया, 1100 बिलियन, जस्ट इमेजिन द अमाउंट इट इज। पाकिस्तान का PSDP, पाकिस्तान भर का 750 बिलियन होता है PSDP, ये 1100 बिलियन है पाकिस्तान की PSDP से जाता है। ठीक है, कुछ पहले साल में, कुछ दूसरे, थोड़ा बहुत दूसरे तीसरे साल में, लेकिन मेजर एक्सपेंडिचर तो पहले साल में होना है। अब आपका एक फेडरल गवर्नमेंट आपके हेल्प के लिए आई हुई करने के लिए, आप इसको ना पोलिटिसाइज, ये स्टार्ट ही इट्स नॉन स्टार्टर, ये बातों ने जो कर दी, ये तो इससे लगता है कि ये तो चलना ही नहीं, ये तो पीपल्स पार्टी इसको चलाना ही नहीं चाहती।
کہ دیکھنے نہیں چاہتی ان کے حالات بہتر ہوں، یہ کراچی میں وہاں کے حالات بہتر ہوں. یہ تو خراب کری اس کو رائٹ ایٹ دی اسٹارٹ. تو آئی ہوپ سینٹی پرویلز اوور دی لیڈرشپ آف پیپلز پارٹی. لیکن نعمان صاحب بیفور آئی گو ٹو جنرل قیوم صاحب، میں آپ سے سوال کروں گا. آپ نے ٹھیک کہا کہ سینٹی پریویل کرے، اللہ کرے، اور ایک اچھی پیش رفت ہے، اس پہ تو ہم خوشیاں منا رہے تھے. لیکن فیڈرل کیبنٹ کی جانب سے آج شبلی فراز صاحب بھی پریس کانفرنس کر رہے تھے، اس سے پہلے بھی کل انہوں نے پریس کانفرنس کی. انہوں نے کہا یہ پیسہ ہم سندھ حکومت کو نہیں دیں گے، اور یہ اندرون سندھ میں جو تباہکاریاں ہوئی ہیں اس کا بھی تخمینہ لگایا جائے گا، اور پھر دیکھا جائے گا کہ کتنا پیسہ دیا جائے. آپ کا اپنا بھی شاید ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو پیسہ ہم نہیں دیں گے، اینڈ دے آر دی پروونشل گورنمنٹ. تو اگر پیسہ ان کو نہیں ٹرانسفر کیا جائے گا تو پھر کس طرح لگایا جائے گا؟ یو کانٹ کلیپ ود ون ہینڈ. اگر وہاں سے ایسی بات آ رہی ہے تو آپ کی جانب سے بھی تو آ رہا ہے کہ 611 ارب ہمارے ہیں. اسد عمر صاحب کہتے ہیں 62% انویسٹمنٹ ہم لوگ کریں گے. تو یہ دونوں طرف سے پھر گریز ہونا چاہیے اس طرح کی گفتگو سے. کوشچن مجھ سے کر رہے ہیں انوار جی چلے آپ جواب دیجیے گا. نعمان صاحب سے تھا لیکن آپ پہلے جواب دے دیں جنرل صاحب. نعمان صاحب چپ ہو گیا، میں تو جواب دینے کو تیار بیٹھا تھا. نعمان صاحب جنرل صاحب خاموشی کے اندر ہی جواب. اچھا خاموشی. جنرل صاحب میں آپ چلے پہلے آپ سے ہٹ کے جو جواب دینا چاہے. آپ دونوں میرے لیے قابل احترام ہے، پلیز گو ہیڈ. نہیں وہ پہلے بات کر لیں نعمان صاحب. جی میں آپ کو یہ کہتا ہوں، ریلوے سرکولر ریلوے کی بات ہو رہی تھی. سرکولر ریلوے کے اندر جو اس کے اندر کرنا چاہتے ہیں فیڈرل گورنمنٹ کرنا چاہتی ہے، ریلوے فیڈرل ایشو اس کا کرنا چاہتی ہے، اس میں کراسنگ ہے بہت زیادہ. اب وہ پرووینشل سبجیکٹ آ جاتا ہے. ریلوے کی جتنی لائنز وغیرہ سرکولر کی ڈالنی تھی وہ تقریباً ڈل گئی ہیں، کوئی 4-5 مہینے میں پوری ہو جائیں گی. لیکن وہ جو انڈر پاسز یا اوور پاس ہے، بریجز ہے، مین بریجنگ ہے، اس کے اوپر کوئی پرووینشل گورنمنٹ نے کام کرنا تھا. کام تو چھوڑیں، ابھی PC1 بنانا بھی نہیں شروع کیا. تو آپ کیا وہ سرکولر ریلوے جو سندھ ہائی کورٹ کا ڈیسیجن بھی تھا اس پر کرنے کے لیے، وہ تو کرنا ہی نہیں چاہ رہے ہیں. آئی ایم شاکڈ کہ آپ کو فیڈرل گورنمنٹ یہ سارا کام کر رہی ہے، آپ کے حصے میں کوئی تھوڑا کام آئے تو وہ بھی نہیں کیا. اوپر سے آپ اس کی سیاست بنانا چاہ رہے ہیں کہ جی ہم نے زیادہ پیسہ، آپ نے کم. جو بھی چلو ہم نے کم بھی دیا، اس کو آگے تو چلاؤ نا. آگے نہیں چلا رہا. یہ میں کہتا ہوں یہ ایٹیچیوڈ ہوگا نا، دس از نان اسٹارٹر. یہ چلنا ہی نہیں ہے پروجیکٹ. یہ تو کراچی کے عوام جو ہے نا، دے شوڈ آسک دس چیف منسٹر اینڈ ہز کیبنٹ کہ بھئی آپ کو فیڈرل گورنمنٹ پیسہ دے رہی ہے، آپ کرتے کیوں نہیں ہے؟ جو بھی چلو تھوڑا دے رہی ہے، ہم کہتے ہیں تھوڑا کر کے شروع تو کرو نا. کچھ شروع ہی نہیں کرنے کے چاہتے ہو. ٹھیک. جنرل صاحب کیا کہیں گے سر، چونکہ آپ نے بھی اسٹیل مل میں سرو کیا ہے، آپ بتائیے گا. شہباز شریف صاحب بھی کراچی گئے تھے. یور ٹیک سر. دیکھیں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بیسیکلی آنیسٹلی گورننس کا ایشو ہے، اور گورننس کی سب سے بڑی ریسپانسبلٹی جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کے اوپر ہے. یو ہیو ٹو ہینڈل. اگر پنجاب کے سندھ کی حکومت لہت اللہ کر رہی ہے تو اس کو مینیج کریں. یو ہیو ٹو مینیج. آپ دیکھیں جب تحریک ہماری مسلم لیگ نون کی حکومت تھی تو سندھ میں پھر بھی پیپل پارٹی کی حکومت تھی، اور اس وقت لوڈ شیڈنگ بھی تھی، کراچی کے اندر قتل و غارت ہوتی، ٹارگٹ کلنگ ہو رہی تھی، سب کچھ. نواز شریف صاحب خود گئے، پیپل پارٹی کا چیف منسٹر، وہاں گورنر، کور کمانڈر، رینجر کا ہیڈ، ISI کے جو لوگ ہیں وہ پولیس کے چیفز، انہوں نے یہ جو نیشنل ایکشن پلان بھی بنا، اور پھر وہ ایپیکس کمیٹی کی میٹنگز ریپیٹڈلی انہوں نے، یعنی ہم نے 2013 میں ٹیک اوور کیا تھا تو 2013 کے اندر ہی پہلی میٹنگ جا کے کراچی میں کیبنٹ کی میٹنگ ہوئی 3 اور 4 سپٹمبر کو، اور they did manage. there were گلا شکوا، ادھر ہوگا وہ ہوگا، ہم نے یہ نہیں کیا، اس نے نہیں کیا. ایک بات یہ بتاؤں. نمبر 2، جب پرویز مشرف صاحب کا ٹائم تھا، آپ نے سٹیل مل کا ذکر کیا، میں سٹیل مل میں تھا، تو اس وقت تو انہوں نے کہا کہ کراچی کی حالت خراب ہے، ہم نے ٹھیک کرنا ہے، ہمارے پاس مرکز میں بھی اتنے ریسورسز نہیں ہیں، اور سندھ کی جو حکومت ہے اس کے پاس بھی اتنی زیادہ نہیں ہے، تو کوئی وے آؤٹ نکالیں. کچھ سندھ کی گورنمنٹ نکالے، کچھ ہم نکالتے ہیں، اور کچھ وی ول ملک دی کارپوریشنز. تو انہوں نے کہا، مثلا مجھے کہا سٹیل مل کو کہ آپ 32 کروڑ روپیہ دیں قائد آباد فلائی اوور کے لیے. تو ہم نے قائد آباد فلائی اوور سٹیل مل کے ورکرز کی جو سٹیل کی کمائی تھی اس سے ہم نے بنایا. اسی طرح PIA والوں کو کہا مشین ٹول فیکٹری، اور کوئی کئی ارب روپے اکٹھے ہو کے. تو یہ جو فلائی اوور جس کا کئی دفعہ MQM والے یا وہ مصطفیٰ کمال چارج لیتے ہیں کریڈٹ، یہ ایکچولی پرویز مشرف صاحب اس وقت کا کور کمانڈر اور یہ لوگ مل کے اور ساروں نے مل کے کیا تھا. مینیج کرنے کی بات ہے.
ابھی یہ حکومت کا دیکھیں یہ 1100 کی بات کر رہے ہیں, 300 بلین تو اس میں سندھ گورنمنٹ نے دینا ہے اور باقی تو 800 بلین ہے, اس کے اندر تقریباً 350 بلین سرکولر ریلوے کا وہ دیا ہوا ہے اور 160 بلین کچھ اور ہے, 800 تو یہی بن جاتا ہے. تو اس لیے آپ دیکھیں پریکٹیکلی ایک تو وہ کریں سندھ گورنمنٹ کو, وہ انٹرسٹڈ ہیں, ان کو تذلیل نہ کریں. اگر آپ کا انفارمیشن منسٹر ٹی وی پہ آ کے یہ کہتا ہے کہ ہم ان کو ٹرسٹ ہی نہیں کرتے, تو پھر وہ وائی وڈ دے ریسپیکٹ یو؟ دیر سے جی اگر ہم ٹرسٹ وردی نہیں, ہم صوبہ چلا رہے ہیں, ہم الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیوز ہیں, آپ نے کو گلے شکوے کرنے ہیں تو پس چلمن بہت سی چیزوں کہہ سکتے ہیں, چیکس رکھے. یہ ٹھیک بات ہے, کرپشن ہر جگہ پہ ہوتی ہے. ہم 100 روپیہ کسی بھی ڈیولپمنٹ پروجیکٹ پہ خرچ کرنا ہو تو بڑی خوش قسمتی ہوگی کہ آپ کا 50 یا 60 روپیہ اس پہ خرچ ہو جائے, باقی لوگوں کی جیبوں میں جاتا ہے. اس کو کون پلگ کرے گا؟ میرے خیال میں بیسٹ گورنمنٹ یہ ہے جو مدینہ کی ریاست کی بات, کرپشن فری, آپ ان سسٹمز کو چینج کریں. اگر پچھلی گورنمنٹ یہ نہیں کر سکی تو کم از کم آپ تو کر کے دیکھیں. تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ کراچی کی سچویشن کو مینج کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. لوگوں نے اپنے ملکوں کو سیدھا کر لیا ہے, ایک بڑا شہر ہے, اس میں تحریک انصاف کے نمائندے بھی ہیں. اگر کوئی بھی نہ ہو, میں کہتا ہوں ان کے تو پھر اتنے ایم این ایز ہیں, کوئی بھی نہ ہو ایون دین ان کے کندھوں پہ بہت بڑی ریسپانسبلٹی ہے. آپ یہ نعمان وزیر صاحب ہیں, ایروناٹیکل انجینئر ہیں, میں نے ان کی اپنی فیکٹری کا دورہ کیا. آپ گورننس کا یا مینجمنٹ کا دیر از نو کوشچن, یہ خود جاتے بھی نہیں ہے. نیچے ارینجمنٹ ایسا ہے کہ ہر چیز اپنی آٹومیٹکلی چلتی ہے. آپ اس کو کہ دی پوائنٹ از کہ یو شوڈ نو دی نیک کہ ہم نے چیز کو کہاں سے پکڑنا ہے, کہاں ضد کرنی ضروری ہے اور کیا حکومت میں رہ کے ضد کرنی چاہیے. تو یہ ایشوز جو ہیں ان سے کبھی بھی سالو نہیں ہوں گے اگر یہ ایٹیٹیوڈ ہے. جیسے ابھی اپنے شبلی فراز صاحب کہہ رہے ہیں تو وہ ان کو اور زیادہ ان کی تذلیل کر رہے ہیں. انہوں نے یہ اہم نکتہ اٹھایا آپ نے جنرل قیوم صاحب. میں یہ ذرا نعمان صاحب کو بس لے کر جاؤں گا. جنرل صاحب یہ اہم نکتہ ہے نعمان وزیر صاحب, جو میں نے آپ سے سوال بھی کیا تھا کہ چلے آپ کہتے ہیں وہ تو نان سٹارٹر بنانا چاہ رہے ہیں, لیکن آپ اپنی سائٹ پہ تو فائر فائٹنگ کر سکتے ہیں نا. آج بھی شبلی فراز صاحب جو انفارمیشن منسٹر ہے وہ کہہ رہے تھے کہ جی پیپلز پارٹی کو تو کیلکولیشن 10% سے اوپر کی نہیں آتی اور ہم ان پہ اعتبار نہیں کرتے, ہم ان کو پیسہ نہیں دیں گے. تو جب اس اپروچ اس مائنڈ سیٹ سے جائیں گے تو دوسری طرف سے پھر منفی جواب ہی آئے گا نا نعمان صاحب, مثبت تو نہیں آئے گا. میں جنرل صاحب کی بات کو آگے چلاتا ہوں تھوڑا, کہ انہوں نے جو کہا نا کہ آرگنائزیشن سیٹ اپ کرتے, میں جنرل صاحب سے سوال کرتا ہوں, انٹیگریٹی جو ہے نا اس کا کوئی دیر از نو کمپرومائز آن انٹیگریٹی. آپ نے جنرل صاحب بہت بڑی بات کر دی کہ 50-60% اگر کرپشن ہو جائے تو پھر بھی چلو خیر ہے. میں آئی وڈ سے ناٹ ایون 1% آئی ول ایکسپٹ دس. انٹیگریٹی آپ کے فوج کے اندر, آپ انٹیگریٹی کے کسی پرسن ود امپراپر انٹیگریٹی اس کو آپ ایک دن بھی نہیں رکھیں گے. آپ ہاؤ کین یو سے کہ جی میں ایک انٹیگریٹی والی ایک پروونشل گورنمنٹ ہے جس کی انٹیگریٹی کوشچنیبل ہے, کہ 10% تو چھوڑیں گے, وہ 40-50% جیسے آپ کہتے ہیں, بالکل صحیح آپ نے کہا, وہ اس طرح قسم کا ہے. آپ چاہتے ہیں ہم ان کے ساتھ مل کر ود آل ریسپیکٹ, آئی ایم سوری, تو there is no other way sir. نعمان صاحب کوئی اور طریقہ کار نہیں ہے نا آئین میں. نہیں, اس میں اور طریقہ یہ ہے کہ یو ڈیوائڈ دی ورک امنگسٹ یور سیلف. تو آپ کمیٹی بنا دی ہے نا, پروونشل کوارڈینیشن امپلیمنٹیشن کمیٹی بنا دی ہے نا سر. نہیں, میں اس امپلیمنٹیشن کمیٹی میں اگر آپ جوائنٹلی کام کریں گے نا, ایک ہی پروجیکٹ پر, ایک ہی جگہ پر, ایک ہی سیکشن پر جوائنٹ کام ہوگا, وہ غلط ہو جائے گا. آپ نے کیا یہ کام میں کر رہا ہوں, یہ کام آپ کر رہے ہیں, اور اس کا کوارڈینیشن ہو. تو یہ طے ہوا ہے نا سر, پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے قطع کلام آزاد, پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے کہا نالے جو ہیں وہ وفاق صاف کرائے گی, ری سیٹلمنٹ جو اس کے ارد گرد لوگ رہتے ہیں وہ صوبہ کرے گا, کراچی سرکولر ریلوے چونکہ وفاق کے انڈر آتا ہے وہ وفاق کرے گی, جو صوبائی سبجیکٹس ہیں جو صوبائی کام ہے وہ کریں گے. یہ تو طے ہو گیا نا, یہ تو پارٹیشن آف ورک تو طے ہوا ہے نا سر. یہ پیسوں کا ایشو آگے نا کہ کون کتنے پیسے ڈالے گا, سیاست تو اس پہ ہو رہی ہے کہ کس کا کنٹریبیوشن زیادہ اور کس کا کم ہے. یہ پیسے تو چلے جدھر سے بھی آئیں گے, پروشن ڈالیں وہ ڈالیں گے, وہ تو آخر میں میتھمیٹکس ہے, وہ تو رزلٹ آ جائے گا سامنے کس نے کتنے پیسے ڈالے. پوائنٹ یہ ہے کہ میں نے آپ کو جیسے سرکل ریلوے کی بات کی, اس کی جو انڈر پاس اور اوور پاسز بننے وہ تو پروونشل گورنمنٹ نے بنانے, اس کا جو راستے کو روکنا اس گورنمنٹ پولیس نے کرنا ہے روکنا. اگر وہ آپ کو فیسیلیٹیٹ دی یا یوٹیلیٹی سروسز ہے وہ تو پروونشل گورنمنٹ نے ادھر سے ہٹانے, اس راستے سے اتارنے. اگر وہ نہیں ہٹاتے تو کام ہی نہیں چلے. سیکشن 4 اگر کرنا ہے, کوئی زمین ایکوائر کرنی ہے تو پروونشل گورنمنٹ نے کرنی ہے, جو سارا کام پروونشل گورنمنٹ نے کرنا ہے. اگر وہ فیڈرل گورنمنٹ کے کاموں میں نہیں چلائے گی آگے تو یہ ہوگا.
आई कैन अश्योर यू, आई सी वेरी डार्क पिक्चर। गुड विल सारों की डिजायर सबकी है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट की भी होगी, फेडरल गवर्नमेंट की भी होगी, लेकिन ये जॉइंटली चलना जो है ना, कोशिश करेंगे इसको चलाने की, लेकिन एज अ स्टार्ट जब बिलावल का इतना इमेच्योर किस्म का स्टेटमेंट आया, जो इसके अंदर जिसने वो फाइनेंशियल्स को क्वेश्चन करना शुरू कर दिया, कितना इसका 80, जैसे जनरल साहब ने कहा, वो तो बात तो क्लियर थी कि 800 बिलियन हम देंगे, 300 चलिए, बिलियन आप चूंकि पीपल्स पार्टी का कह रहे हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का आपने दोबारा रिपीटेडली कहा, तो हम पीपल्स पार्टी का मौकफ जरूर लेते हैं एज ए प्रोफेशनल। शर्मिला फारूकी साहब ने हमें ज्वाइन किया, प्रोविंशियल मेंबर असेंबली हैं पीपल्स पार्टी की रहनुमा। शर्मिला साहब, ये क्या वजह बनी कि इतना अच्छा आगाज हुआ और फिर ये पैसों पे कि किसने कितना हिस्सा डाला, और ज्यादातर बात आ रही है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने सबसे पहले अभी बात हुई थी और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस आ गई कि जी 800 अरब सिंध हुकूमत जमा कर डाल रही है। फिर असद उमर साहब की है कि 62% तो हमारी इन्वेस्टमेंट है, शिबली फराज साहब की 611 अरब रुपए की है। ये मामला इधर क्यों उलझ गया है सुलझने के बजाय? जी शुक्रिया अनवार साहब। देखिए, मामला तो कहीं भी नहीं उलझा और ना किसी से कोई झगड़ा है, ना किसी से कोई शिकायत है। बात यह है कि जो हकायक हैं वो लोगों के सामने होने चाहिए, आवाम के सामने होने चाहिए, और लोगों को मालूम होना चाहिए कि कौन सी हुकूमत पैसों के हवाले से कितनी शराकतदारी कर रही है। हमने तो सिर्फ थोड़ी वजाहत की है जो कागजों के मुताबिक है। देखिए, 802 पब्लिक डोमेन में क्यों कर रहे हैं, मीडिया के थ्रू क्यों ये गुफ्तगू हो रही है? व्हाई नॉट स्पीकिंग टू ईच अदर ऑन सम फोरम? देखिए, ये जो पैसा लग रहा है ना, चाहे वो हुकूमत सिंध का हो, चाहे वो चाइनीज लोन हो, वर्ल्ड बैंक का हो, एशियन डेवलपमेंट बैंक का हो, या प्राइवेट सेक्टर का हो, या वफाक का हो, ये पैसा अवाम का है और ये अवाम के मंसूबों पे लग रहा है। तो अवाम को कम से कम इतना हक तो है ना कि उनको मालूम हो कि जनाब ये पैसा कहाँ पर खर्च हो रहा है, किन प्रोजेक्ट्स में रहा है। क्योंकि फिर देखिए, आप ही लोग ये सवाल करते हैं कि कराची में क्या डेवलपमेंट काम हो रहे हैं, कहाँ पर पैसा लग रहा है, हमें बताया जाए। एंड आई थिंक राइट टू इन्फॉर्मेशन ये हर किसी का हक है, और खास तौर पे हालिया बारिशों के बाद जो तबाहकारियां हुई हैं उसमें लोग मालूम करना चाहते हैं कि जी अगर फेडरल गवर्नमेंट सामने आ रही है और मदद कर रही है हुकूमत सिंध की, तो कहाँ कर रही है, और हुकूमत सिंध खुद अपने वसाइल से कहाँ पर किन प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रही है। प्राइम मिनिस्टर साहब के आने से एक रोज कबल वजीर आला सिंध ने बड़ी डिटेल एक ब्रीफिंग दी मीडिया को और बताया कि जी 802 अरब रुपए के मंसूबे हैं, जिनमें ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स भी हैं और नए भी हैं, जो अगले 1 से 3 साल के दरमियान कंप्लीट होंगे। देखिए, ये अवाम का राइट है कि उनको मालूम हो। अब जो वजीर आजम साहब आए हैं तो उन्होंने 1100 अरब रुपए की बात की है। उस 1100 अरब रुपए के अंदर अनवार साहब 362 अरब रुपए जो हैं वो वफाक लेकर आया है, जिसमें से 100 अरब रुपए फेडरल गवर्नमेंट दे रही है, 33 अरब रुपए सालाना अगले 3 साल के लिए, और 262 अरब रुपए जो हैं वो प्राइवेट सेक्टर से पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत आ रहे हैं। ना द पब्लिक नीड्स टू नो द ट्रूथ, ना हकाइक तो बताएं ना कि जी कहाँ से आ रहे हैं। इसी तरीके से 802 अरब रुपए में से कराची सर्कल रेलवे के ऊपर चाइनीज लोन जो है वो 250 अरब रुपए का है, और 50 अरब जो है वो हुकूमत सिंध लगाएगी अगले 3 साल के अंदर। अब देखें ना कहाँ पैसा खर्च हो रहा है, कितना हो रहा है, कौन कर रहा है, किस बुनियाद पे कर रहा है, ये अवाम का हक है कि उनको मालूम हो। अब इसमें झगड़े की तो कोई बात ही नहीं है। अच्छा, मेरे साथ रहेगा झगड़े की। जनरल कयूम साहब, ये शर्मिला साहबा कह रही है तो अवाम का राइट है, हमने तो सिर्फ हकायक बयान किए, इस पर झगड़े की बात नहीं है। नुमान साहब का ये कहना है कि ये अगर ज्वाइंटली काम होगा तो इनको तो थोड़ा सा इतना कोई उस पर रोशन पहलू नजर नहीं आ रहा। आप समझते हैं कि पॉलिटिशियन के लिए अब ये टेस्ट है कि पॉलिटिशियंस अब शो कर रहे हैं कि दे कैन वर्क टुगेदर, जैसे हमने कोरोना में भी एक एनसीओसी का इंस्टीट्यूशन बना, उसने अच्छा काम किया, तो इसके लिए अब पॉलिटिकल विल की जरूरत होगी फ्रॉम द टॉप, फ्रॉम बोथ द पार्टी, स्पेशली पीपीपी एंड पीटीआई। जनरल कयूम साहब, बिल्कुल ठीक आप कह रहे हैं। देखें, जितना बड़ा ओहदा इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी। मुल्क के अंदर चीफ एग्जीक्यूटिव एक है और उन्होंने 4-5 सूबों को साथ लेके चलना है, और इरिटेंट्स आएंगे जरूर, लोगों की डिमांड्स होंगी, लोगों के मुतालबात होंगे, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स होंगी। आपने एक गुड विल का माहौल क्रिएट करना है फॉर द डेवलपमेंट, लोगों की वेलफेयर के लिए, कि जुडिशियस यूज हो मनी का, और वहां हो जहां अशद जरूरी है। कराची ऑब्वियसली पहले ही हालत नागुफ्तबे थी और इन बारिशों की वजह से और खंडरात में बदला, तो वहां प्रायोरिटाइज करना होगा, कौन सी रोड पहले, कौन सा ब्रिज ठीक किया जाए, इसको कौन करे, और ये सारा जो है गवर्नेंस के इश्यूज है। और इसमें चूंकि सिर्फ सिंध गवर्नमेंट के वसाइल इतने नहीं कि वो कर सके, तो मरकज ने एक मरकजी किरदार अदा करना है। मैं जो बात कर रहा था ना करप्शन की, वो मैं सिंध के
حوالے سے نہیں, میں پورے پاکستان کے حوالے سے نوان صاحب کہہ رہا تھا کہ جہاں ہمارے ڈیولپمنٹ پہ 100 روپیہ لگے, بڑی خوش قسمتی ہوگی کہ ہمارے 40-50 روپے لگ جائیں, باقی لوگوں کی جیبوں میں جاتے ہیں. اس سسٹم کو پورے پاکستان کے اندر سے ختم کرنا ہوگا تاکہ صحیح جگہ کے اوپر لگے. یہ اپلیکیبل ہے سب کے لیے. تو ابھی مطلب ہے کہ حالات کو بہتر کرنا ہے تو چیف ایگزیکٹو اور کیبنٹ نے اور اچھے یہ ایسے ایسے بیانات دے کے جہاں آپ رائٹ آف کر دے ایک صوبے کی لیڈرشپ کو جو کہ ڈیولی الیکٹڈ ہے اور وہ خود آنسریبل ہے ٹو دی پبلک, تو میرے خیال میں یہ ایٹیچیوڈ اچھا نہیں ہے. اور اس کے اندر مایوسی بھی نہیں ہونی چاہیے. آپ چند میٹنگز کریں, پرائم منسٹر بہت لیٹ گئے ہیں کراچی کے اندر, وہاں ان کو چند کیبنٹ میٹنگ کرنی چاہیے. وہ بالکل ایک ایمرجنسی کی سچویشن تھی. آپ یہ دیکھ لیں, میں نے کہا تھا نواز شریف صاحب نے ریپیٹڈ وہاں سے میٹنگ کی ہے, کے پی کے اندر گئے ہیں, وزیرستان کے اندر گئے ہیں اور کوئٹہ کے اندر گئے ہیں, وہاں کیبنٹ میٹنگز کی ہیں باقاعدہ لوگوں کو مل کے. یو سی وین یو گو اینڈ میٹ پیپل تو بہت سی چیزیں سامنے آتی ہیں. تو کراچی کے اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے خدا کے لیے ہمارے اور بڑے ایشوز ہیں, ہماری اکنامک ریوائیول کے ایشوز ہیں, سی پیک کے ایشوز ہیں, انڈیا نے آلریڈی کریٹ کیے ہوئے ہیں, ریجنل سیکیورٹی ایٹ سٹیک ہے, آپ کی ایگریکلچر کے مسائل ہیں, آپ نے بہت سی اصلاحات کرنی ہے, جوڈیشل ریفارمز ہیں. آپ ایک شہر کی اس چکر میں کیسے ایک کمیٹی بنائیں, پرائم منسٹر اس کو سپروائز کریں اور ان کو لائن پہ لگا دیں اور ان کو بتائیں کہ یہ ہے ٹرانسپیرنٹ طریقے سے, تو وہ کریں گے. وائی ناٹ, وائی سندھ گورنمنٹ شوڈ بی ریلکٹنٹ. نعمان صاحب یہ بات بڑی اہم کی ہے کہ ظاہر بات ہے کہ اگر ایک ادارہ بنایا ہے پروونشل کوارڈینیشن امپلیمنٹیشن کمیٹی اور اس میں سٹیک ہولڈرز تمام موجود ہیں, تو پھر تو میرے خیال میں اگر فورم مل جاتا ہے تو اس پہ کام کرنا اتنا مشکل نہیں ہوگا. آپ کی بات مان لی جائے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پہلے یہ بات کی اور شرمیلا صاحبہ کہہ رہی کہ فیکٹس رکھے گئے تھے, اور پرائم منسٹر صاحب کے آنے سے ایک دن پہلے وزیر اعلیٰ صاحب نے بھی پریس کانفرنس کی تھی, اور پیپلز پارٹی بھی غالباً شاید شو کیس کرنا چاہ رہے ہیں کہ ان پہ یہ الزام آتا ہے کہ 12 سال سے آپ بیٹھے ہیں, آپ نے شہر قائد کراچی میں انویسٹ نہیں کیا, انفراسٹرکچر میں پیسے نہیں لگائے, اور وہاں پر بد انتظامی ہے جو ہمیں نظر بھی آئی حالیہ بارشوں کے باعث. لیکن آپ موو فارورڈ کر رہے ہیں, اس موو فارورڈ کرنے کے لیے آپ سمجھتے نہیں کہ ذرا بہتر ایک ہارمنی ہو تاکہ موو فارورڈ کیا جائے نتائج کے ساتھ؟ دیکھیں, پہلے تو شرمیلا صاحبہ نے جو بولا نا بالکل بات صحیح ہے. آپ کو فیکٹ سامنے رکھنے چاہیے کہ اس میں چائنیز لون کتنا ہے, آپ کیا کنسورشیم ہے کسی بینکس کا وہ کتنا ہے, آپ کی پبلک منی کتنا ڈالا جائے پروونشل گورنمنٹ, یہ سارا یہ فیکٹ سامنے آ جانا چاہیے. لیکن یہ ہونا چاہیے تھا جب آپ کی ان کیمرہ آپ کی آپس میں ڈسکشن ہو رہی تھی, اس کے بعد ایک جوائنٹ سٹیٹمنٹ ایشو ہو جانا چاہیے تھا. یہ کرنا کہ اس کے بعد پھر آپ ایک اور چیز ایشو اٹھا دیتے ہیں کہ جی اس کے تو فیڈرل گورنمنٹ کا کچھ پیسہ اتنا ہے اتنا, وہ یہ ٹھیک نہیں لگتا. ایک تو بات میں یہ کہوں. دوسری میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں, ایک پرسیپشن ہوتا ہے, اب پی ٹی آئی والے لوگوں کا اور پی ٹی آئی کے سپورٹرز کا اور کچھ اور لوگوں کا بھی یہ پرسیپشن ہے کہ پیپلز پارٹی بڑی, ود آل ریسپیکٹ ٹو آل پیپل سٹنگ ان دس ٹاک شو, ایک کرپٹ پارٹی ہے جنہوں نے بہت زیادہ کرپشن کی وہاں سندھ کے اندر کراچی کے اندر کی. اور ہم پی ٹی آئی والے ہمارا پرسیپشن ہم اپنا یہ لیتے ہیں کہ ہم بڑے انٹیگریٹی والے لوگ ہیں. یہ میں آپ کو پرسیپشن بتا رہا ہوں. اب ان دو پرسیپشن کو سامنے رکھتے ہوئے اگر آپ چاہتے سمجھتے ہیں کہ پی سی آئی سی یہ چلے گی آگے, تو بڑا مشکل ہے کہ اگر دو لوگ جو ایک دوسرے کو ڈاؤٹ کر رہے ہیں کہ اس کی انٹیگریٹی کو ڈاؤٹ کر رہے ہیں, ہم ان کی کر رہے ہیں, وہ ہمیں کہتے ہیں کہ ہم ٹھیک نہیں ہے, کس طرح ہم آگے چلیں گے؟ پی سی آئی سی آپ نے بنا اب اس کا پھر حل کیا ہے؟ آپ مجھے حل بتائیں, میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, یو آر ان دا ڈرائیونگ سیٹ. اس کا حل کیا؟ پرسیپشن تو ہے آپ نے ٹھیک کہا اور وہ ہمیں بیانات سے نظر بھی آتا ہے, لیکن اس کا حل کیا ہے سر؟ میں حل یہ ہونا چاہیے تھا نا, there should have been a very healthy competition between the provincial government and the federal government. فیڈرل گورنمنٹ کو کہتی ہے کہ میں یہ پروجیکٹس میں کر رہا ہوں اور یہ کر رہا ہوں, آپ اس کا دیکھتے کیا رزلٹ آتا ہے, اور سملرلی آپ پروونشل گورنمنٹ کہتے ہیں کہ یہ آپ کر رہے ہیں, تو دیکھتے ہیں کمپٹیشن ہوتا ہے, دیکھتے ہیں کہ کوالٹی آف ورک اس کا کتنا اچھا ہے, اس کی کتنے کاسٹ افیکٹو کتنا ہے, ڈیلیوریبل کتنے ہیں, کتنے عوام کو کتنا فائدہ ملتا ہے, وہ ایک چیز ہوتی. لیکن یہ جوائنٹ چلانا اور جوائنٹ چلتا, لیکن جو ہی وہ جوائنٹ میٹنگ ختم ہوئی تو بلاول صاحب کا یہ اسٹیٹمنٹ, دیٹ واز اے اسٹیب ان دی بیک, یہ ہم کیا کر رہے ہیں, ہم وہاں چاہ رہے ہیں کہ چیز بہتر. اینڈ وی آنیسٹلی اسپیکنگ, جنرل صاحب بھی ایگری کریں گے, ہم پی ٹی آئی والے بھی کہیں گے, وی فیل سوری فار دا پیپل آف کراچی. میں آپ کو کہتا ہوں, آپ وہاں کہتے ہیں پینے کا پانی, سیوریج سسٹم, یہ چیز تو ہم لیتے ہیں کہ کے پی کے اندر کہ یہ تو ہونا ہی ہونا ہے. یہ آج تک میں نے نہیں سنا کہ پشاور کے اندر کوئی ٹینکر چڑھ رہے ہیں پانی لوگوں کے گھروں میں دے رہا ہے, کوئی نہیں ہوتا. سیوریج سسٹم کبھی ایشو نہیں بنا پاکستان کا, پشاور کا. کراچی میں اٹس این ایشو. واٹ اے سرپرائزنگ تھنگ, یہ کہ
प्रोविंशियल गवर्नमेंट थी। और मुझे वो याद है कि 73 से 77 तक मैं कराची में पोस्टेड था, एयरफोर्स में था, इंजीनियरिंग कर रहा था, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग। और उधर कराची वाज एन अपकमिंग सिटी, जो कहते थे कि दुनिया में एक बड़ा, सिंगापुर हम दुबई के साथ कंपेयर करते हैं कि उससे ऊंचा शहर हो जाएगा। और अब क्या हुआ, अब यू टॉकिंग कि सीवरेज सिस्टम, पीने का पानी नहीं, बेसिक नेसेसिटी नहीं। सो दिस इज वेयर वी ब्रॉट दैट पोर सिटी टू, और उन लोगों को हमने इस हालत तक लिया। कुछ हाथ बीच में एमक्यू वालों का भी था जिन्होंने बहुत तबाहियां फेरी, कुछ हमारी जो गवर्नमेंट ऑफ पीपल्स पार्टी है, जो जिसकी भी गवर्नेंस है, उनका हाथ था। अब वी हैव टू सॉर्ट आउट, सोल्यूशन इज ओनली दिस थिंग कि दोनों पार्टी, दोनों गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट अलग-अलग अपना काम करें और लोगों को नजर आए। शर्मिला साहब, ये सोल्यूशन बताएं। नुमान साहब ने परसेप्शन का कह रहे हैं कि परसेप्शन ये है कि पीपल्स पार्टी बसद इतराम एक करप्ट जमात है और पीटीआई की इंटेग्रिटी है, इसलिए परसेप्शन का क्लैश है जो हमें बयानात पे छलकता हुआ नजर आता है। और आप लोग बैठते तो हैं, अच्छी बात होती है, लेकिन जैसे ही अलग-अलग होते हैं तो हम देखते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में अगर असद उमर साहब करें तो पीपल्स पार्टी वाले नहीं होंगे, पीपल्स पार्टी वाले हैं तो कराची के पीटीआई वाले नहीं होंगे। फॉर द पीपल ऑफ कराची एंड फॉर द पीपल ऑफ अर्बन सिंध, क्या दोनों पार्टियां कुछ देर के लिए अपने इख्तलाफात साइड पे नहीं रख सकती और जो ट्रस्ट डेफिसिट है उसको खत्म नहीं कर सकती शर्मिला साहबा, फॉर द कॉमन गुड ऑफ द पीपल ऑफ कराची, जहां से आपका ताल्लुक है? अनवार साहब, पहले तो आई टेक सीरियस एक्सेप्शन टू द फैक्ट के सेनेटर साहब से मैं ये एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी कि वो इस किस्म की बात करेंगे कि जी परसेप्शन ये सिंध हुकूमत का वो करप्ट है। वैसे तो जो परसेप्शन के अलावा जो अब हकीकत है, अब अगर आप बाहर निकल के लोगों से बातचीत करें तो वो इस हुकूमत को, पीटीआई की, जो इंसाफ के नारे पे इलेक्शन लड़के आए थे, जो ये कह के आए थे हम करप्शन का खात्मा करेंगे, आज उनको चीनी चोर कहा जा रहा है, आज उनको आटा चोर कहा जा रहा है, आज उनको बिजली चोर कहा जा रहा है, आज इनको पेट्रोल चोर कहा जा रहा है। और ये भी कहा जा रहा है कि दोहरा मेहार है इनका, क्योंकि इनके जो सियासी मुखालफिन है उनके लिए तो अलग एक कानून है एहतसाब का, लेकिन जो इनके अपने सफों के अंदर जो चीनी चोर, आटा चोर बैठे हुए हैं, उनके लिए बिल्कुल ही दूसरा कानून है। वो तो खुलेआम धनधनाते फिर रहे हैं। जहांगीर तरीन साहब लंदन में बैठे हुए हैं, खुसरो बख्तियार साहब की सिफारिश हो गई, उनको एक और वजारत मिल गई। बोजदार साहब जिन्होंने ये पूरे आर्किटेक्ट हैं इस चीनी चोरी के और इस सब्सिडी के, उनकी याददाश्त कमजोर है, तो बातें करने के लिए तो बहुत सारी हैं। मैं यही कह रहा था कि हम एक दूसरे की बुराइयां गिनवाते हैं। मैं इस वक्त किसी ऐसी बातचीत में नहीं पढ़ना चाहती जहां माहौल खराब हो, लेकिन हकीकत तो ये है कि अब इकट्ठे कैसे हो सकते हैं मैम, इकट्ठे कैसे हो सकते हैं? मैं आपको ये बता सकती हूँ, इकट्ठे इस तरीके से होंगे, आप अपना काम करें, हम अपना काम करें। आपने कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई है, बहुत अच्छी बात है। जहां जहां बॉटलनेक्स आएंगे वहां वहां आप उसको दूर करते जाएं। और जो कराची इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट अथॉरिटी के तहत जो आप 3 बड़े मंसूबे कराची के अंदर एग्जीक्यूट कर रहे हैं, जिसमें ग्रीन लाइन का प्रोजेक्ट है, जिसमें मंगोपीर रोड है, जिसके अंदर केएमसी की फायर फाइटिंग स्कीम है, और अब चौथा भी ले लें K4 का प्रोजेक्ट, तो वो आप एग्जीक्यूट करके कराची वालों को दें। और इसके अलावा सच बात बोलें, जो हकीकत है बोलें। आप 33 अरब रुपए सालाना दे रहे हैं कराची को, आप बोलें, आप ये ना बोलें कि मैं 1100 अरब रुपए दे रहा हूँ। आप लोग कितने दे रहे हैं मैम कराची को? सिंध गवर्नमेंट कितने दे रही है सालाना? सिंध गवर्नमेंट तो मैं आपको बता रही हूँ ना कि 802 अरब रुपए के 802 अरब रुपए कराची को दे रहे हैं आप? 8 जी, अगर आप चाहें तो मैं आपको बकायदा एक एक स्कीम के साथ बता दूं किसमें। और इसमें हाँ, एक चीज मैं आपको बता दूं कि 802 अरब रुपए सिर्फ हमारे नहीं है, इसमें चाइनीज लोन भी है। तो वो आप शामिल कर रहे हैं ना? देखें आप, अगर इन्होंने पेशावर में बीआरटी बनाई तो ये वो सिर्फ केपी की हुकूमत ने तो नहीं बनाई, उसमें तो आधे से ज्यादा पैसे जो हैं वो एशियन डेवलपमेंट बैंक के। तो ये जो मेगा प्रोजेक्ट होते हैं ना, ये कोई भी सुबह खुद एग्जीक्यूट नहीं कर सकता, फंडिंग नहीं आती है, या तो आप बाहर से लेते हैं या तो वफाक मदद करता है। फेडरल पीएसडीपी जो होती है ना, वो इसीलिए होती है कि आप मेगा प्रोजेक्ट हर सूबे के अंदर जो है वो उस सूबे के साथ आप मिलकर शराकतदारी करके बनाते हैं। लेकिन यहाँ पर हो क्या रहा है, यहाँ पर ये हो रहा है कि सिंध को तो जो एनएफसी अवार्ड के तहत जो पूरे पैसे मिल रहे हैं वो भी नहीं मिल रहे। पिछले बजट में 229 अरब रुपए कम मिले, और ये बहुत ही अफसोसनाक बात है, क्योंकि जब हम ये बात करते हैं कि सिंध को उसका पूरा जो एक फाइनेंशियल जो बकेट है वो पूरी करके दें, तो हमें कहा जाता है क्यों दें भाई, ना ये आपका पैसा ना ये हमारा पैसा। तो नुमान साहब, ये जो मैम ने सोल्यूशन बताई ये आप लोगों के लिए काबिल कबूल है? जो प्रोविंशियल काम है वो ये करेंगे, 802 अरब वो कह रही है, वो क्लेम कर रही है, उसमें ज्यादा चाइनीज लोन भी शामिल किया है, और जो फेडरल के प्रोजेक्ट्स है वो आप लोग करें, और कोऑर्डिनेशन कमेटी अगर बॉटलनेक्स आते हैं तो इम्प्लीमेंटेशन कमेटी इसको रफा दफा कर देगी। तो मेरे ख्याल में ये तो काबिल कबूल होगा पीपीपी और पीटीआई दोनों के लिए। नुमान साहब, कयूम साहब, इसका आप भी जवाब दीजिएगा। एनएफसी अवार्ड जो बोलते रहते हैं पीपल्स पार्टी वाले कि हमें कम मिले, सारों को कम मिले,
निस्बतन आपको फिर भी ज्यादा मिले बाकी सूबों के निस्बतन। आपको जो पोर्शन, जो शेयर आपका बनता था, उसमें जो कम कर, शेयर सबका कम हुआ, आपका इतना कम नहीं हुआ। तो मैं ये क्लियर कर दूं, तो हमेशा पीपल्स पार्टी ये बात करते हैं। और दूसरा मैं कहता हूँ, जो शर्मीला साहिबा ने कहा ना, मैं तो आई वाज बीइंग पोलाइट इनफ, मैं परसेप्शन कह रहा था, आई कुड हैव बीन वेरी ब्लंट, जैसे इन्होंने कहा कि ये चीनी चोर और फलाना चोर और फलाना चोर कह दिया उन्होंने तो इस तरह बात की। मैं तो आई वाज बीइंग पोलाइट इनफ, मैं उसे कह रहा था परसेप्शन है, वेयर आई कुड हैव यूज्ड द वर्ड कि इन्होंने तो ये काम किया, वो मैं नहीं बोलता, लफ्ज बोलता ही नहीं। जहां तक आपने कहा कि ये ने गलतियां ये की, चोरी की, फलाना किया, तो आप करें ना, आई डेयर यू, वॉक योर टॉक, आप करें ना, हमारे खिलाफ रजिस्टर केसेस करें ना, नैब के पास जाए ना, कोर्ट में जाए ना, कोर्ट ऑफ लॉ, रजिस्टर केसेस अगेंस्ट अस। हम तो कहते हैं करें, हम तो कहते हैं, मैं तो आई एम अ टिपिकल आइडियोलॉजिकल पीटीआई। सबसे पहले मेरी अकाउंटेबिलिटी पीटीआई की होनी चाहिए। अगर हम जो गलती काम करते हैं, आप सबसे पहले हमें पकड़ें, उसके बाद फिर हम बाकी को पकड़ेंगे। तो दिस इज ये जो आइडियोलॉजिकल पीटीआई वाला, वो तो ये कहता है। चले, जहां तक आपकी बात है कराची के अंदर जो है ना 850 बिलियन, मेरा आपसे सवाल है अनवार साहब, पाकिस्तान की पीएसडीपी क्या है? 750। ये 850 किधर से आ रहा है? 850 किधर से फिगर आ रहा है? तो आई फेल टू अंडरस्टैंड। चले सर, अब चूंकि वक्त खत्म हो जा रहा है, बहुत माजरत आप तीनों मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को मुझे थैंक यू करना पड़ेगा, क्योंकि हमने एक और इशू की तरफ जाना है। आईजी पंजाब की तैनाती के हवाले से जनरल क़य्यूम साहब आपका बहुत शुक्रिया, नुमान वजीर साहब, शर्मिला फारूकी साहबा। व्यूअर्स, हम एक अब आप जैसे मैंने बताया था कि आईजी पंजाब नए लग गए हैं, इनाम गनी साहब और शोएब दस्तगीर साहब को हटा दिया गया। इसकी क्या वजह है, पुलिस में इस्लाहत कैसी लाई जा सकती है, इस पर हम खुसूसी गुफ्तगू करेंगे डॉक्टर शोएब सडल साहब से। एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद आएंगे तो डॉक्टर शोएब सडल साहब हमारे साथ होंगे, ज़रूर देखिएगा, वक्फा ले लीजिए। टेक्नोलॉजी के हवाले से हम उस दौर में जिंदा हैं जहां इजादात की रफ्तार पिछले किसी दौर से कहीं ज्यादा है। स्मार्टफोन्स, स्मार्ट वॉच, स्मार्ट कार्स, स्मार्ट घर। आज की दुनिया स्मार्ट है और हम आपके लिए लाएंगे इस स्मार्ट वर्ल्ड की अपडेट, स्मार्ट वर्ल्ड। सिर्फ पीटीवी न्यूज पर। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, आप इंस्पेक्टर जनरल पुलिस रह चुके हैं, आईबी को हेड कर चुके हैं और फेडरल टैक्स ओम्बड्समैन की पोजीशन में भी रह चुके हैं और पाकिस्तान के पुलिस के सिस्टम को से बाखूबी वाकिफ हैं। नन अदर देन वी हैव डॉक्टर शोएब सडल साहब। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा, आज वफाकी हुकूमत ने आईजी पंजाब शोएब दस्तगीर साहब को हटाकर इनाम गनी साहब को एज न्यू आईजी पंजाब तैनात कर दिया गया है और ये 2 साल में पंजाब में 5वें आईजी हैं जिनको हटाया गया है। अगरचे उन 5 में मैं देख रहा था लॉन्गेस्ट सर्विंग है। सवाल मेरा आपसे ये है कि ये हुकूमत का सवाबदीद है, इंतजामी तौर पे वो किसको आईजी लगाना चाहते हैं या नहीं लगाना चाहते, इस बहस से हट के क्या वजह है कि पंजाब में आईजी ज्यादा देर रह नहीं पा रहे, टिक नहीं पा रहे और जो वजूहात सामने आ रही हैं वो मुख्तलिफ हैं। इस दफा बताया गया है कि परफॉर्मेंस जो है वो एट पार नहीं थी। तो मैं आपसे जानना चाह रहा हूं वजह क्या है इसकी आपकी नजर में कि आईजी जो एक बड़ी अहम पोस्ट होती है और पुलिस को कमांड करते हैं और पंजाब पाकिस्तान का लार्जेस्ट प्रॉमिस है, 2 साल में 5 आईजीज का हट जाना, किस तरह देखते हैं आप इसको? देखें, ये जो 5 साल में इस तरह से 2 साल में 5 आईजीज का हटना जो है, ये तो हकीकत यह है कि किसी भी सिस्टम के लिए एक स्कैंडलस सी पोजीशन है। और ये जितनी हम रिफॉर्म्स की बात करते हैं, रिफॉर्म्स में जो सबसे ज़रूरी रिफॉर्म है वो तो यही है कि सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर जी। और अगर ये हो कि जी आए दिन अफसर चेंज होते रहेंगे तो उससे तो एक अफरा तफरी की फिजा पैदा होती है। और पुलिस का महकमा जो है ये दूसरे महकमों की तरह नहीं है जिनके बारे में ये बात की जाती है कि जी वो जिस तरह से उनको मर्जी हम चला लें। ये तो महकमा है जिसमें कांस्टेबल से लेके आईजी तक
everybody is bound by the law. ठीक, اور لا بڑا ڈیٹیلڈ میں دیا گیا ہوا ہے. کہیں پولیس ایکٹ خود جو کچھ کہتا ہے, پھر اس کے بعد CRPC ہے, ایویڈنس ایکٹ ہے, تو اور وہ سب پہ لاگو ہے. صرف جونیئر اور سینئر افسرز میں فرق جورسڈکشن کا ہے کہ کسی کی زیادہ ہے بڑی جورسڈکشن, کسی کا ضلع ہے, کسی کی ڈویژن ہے, کسی کا پورا پروونس ہے. تو اس لیے یہ کہنا کہ جی ہم پرفارمنس والی بات جو ہے وہ اس وقت ریلیونٹ ہوتی ہے جب آپ لگا رہے ہوں. اس وقت اچھی طرح سے سوچ بچار کر کے لگانا چاہیے, اور لگانے کا بھی ایک ٹرانسپیرنٹ سسٹم ہونا چاہیے جیسے دنیا بھر میں ہے. تو اور ایک دفعہ لگا دیا جائے تو پھر انلیس کہ بہت ہی کوئی ایسے سرکمسٹانسز آ جائیں جن کو جسٹیفائی کرنا ایزیئر ہو, ورنہ آپ کو ٹینیور جو ہے وہ مکمل کرانی چاہیے. شعیب صاحب, یہ ٹینیور کوئی انتظامی طور پہ یا کنسٹیٹیوشنلی ہے یا یہ روایت ہے؟ میں اس لیے آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں کہ یہ بھی نکتہ سامنے آیا کہ یہ کوئی ٹینیور جو ہے وہ میرے خیال میں ایک روایت ہے, یا آپ سمجھتے ہیں اس کا کوئی کانسٹیٹیوشنلی یا ایڈمنسٹریٹیولی ٹینیور کتنا ہوتا ہے اور کتنا طویل آئی جیز کو رہنا ہوتا ہے؟ نہیں, روایت کی بات نہیں ہے یہ. تو دیکھیں یہ جو ایکٹ آیا تھا اس میں KP میں, اس میں بھی یہ تھا کہ جی انہوں نے اس میں 2 سال رکھا تھا, لیکن جو پولیس ایکٹ اپنا پولیس آرڈر آیا تھا 2002 میں, اس میں 3 سال تھا. اور اسی وجہ سے تو جو یہ ہائی کورٹس ہیں سندھ کی اور بلوچستان کی, انہوں نے ڈیسیژنز دیے, اور انہوں نے باقی آئی جیز جہاں ابھی تک 1861 کا سسٹم انہوں نے واپس لے آئے تھے, وہاں پہ بھی انفورس کرایا کہ جی یہ ٹینیور جو ہے وہ 3 سال کا ہے. اور آئی جی اپنے بعد جتنے جونیئر آفیسرز ہیں, ایڈیشنل آئی جی سے لے کے ڈاؤن کانسٹیبل تک, ان سب کی پوسٹنگ اور ٹرانسفر کرنا یہ اس کا اختیار ہے, کسی اور کا نہیں ہے. تو یہ ایکچولی جدھر بھی اختیارات دوسرے استعمال کر رہے ہیں وہ ود ان دی اسٹیٹڈ پوزیشن آف لا اور what the decisions of the courts have been, it is against them. ڈاکٹر شعیب صاحب, یہ مجھے بتائے گا, پولیس کو ڈی پولیٹیسائز کرنا اور تھانہ کلچر میں تبدیلی وہ بیسک ریفارمز ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا جو ان کا ایجنڈا تھا اور جو ان کا مینیفیسٹو تھا, وہ اس میں بڑے واضح طور پہ مینشن کی گئی تھی. اور پھر ساتھ میں خیبر پختونخوا حکومت کی پولیس کا جو پچھلے 5 سال کا ماڈل رہا سابقہ دور میں, اس کو مثال بنایا گیا تھا. اور ظاہر سی بات ہے ناصر درانی صاحب نے بڑا اچھا کام کیا تھا خیبر پختونخوا میں ایز آئی جی خیبر پختونخوا, لیکن اس کے پیچھے ایک پولیٹیکل گورنمنٹ کی پولیٹیکل ول بھی موجود تھی. وین اٹ کمز ٹو پنجاب, کیا پنجاب میں, چونکہ آپ نے پنجاب میں بھی سرو کیا ہے, پنجاب پولیس کا مائنڈ سیٹ اور KP پولیس کا مائنڈ سیٹ یا سندھ پولیس کا مائنڈ سیٹ, یہ فرق ہوتے ہیں, لہٰذا ڈیفرنٹ پھر موڈیولز اپنانے ہوں گے وین اٹ کمز ٹو پنجاب, سندھ, خیبر پختونخوا؟ دیکھیں جو مجھے زیادہ فرق نظر آ رہا ہے نا وہ ہے کہ چونکہ گورنمنٹ میں لوگ جو ہیں وہ نئے ہیں اور ان کو ایکسپیرینس جو ہے وہ گورننس کا پہلی دفعہ ہو رہا ہے, تو اس لیے دے آر فائنڈنگ اٹ ڈیفیکلٹ. اور یہ فریکوینٹلی جو وہ سلیوشن نکالتے ہیں پرابلم کا وہ یہی ہے کہ جی بندہ ٹرانسفر کر دیں. اب ان کو آہستہ آہستہ یہ ریئلائزیشن ہوگی کہ ٹرانسفر کرنا جو ہے یہ ایک فورس کے لیے بہت ہی انسرٹن سچویشن پیدا کرنا ہوتی ہے. اچھا. اور بہت ضروری ہے کہ وہاں اسٹیبلٹی لائی جائے, اور اسٹیبلٹی خاص طور پہ سینئر موسٹ لیول پہ. اب اگر نیا آئی جی انہوں نے لگایا ہے تو پہلے بات تو یہ ہے کہ آئی وش ہم گڈ لک, اور اس کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے نئے آدمی کے لیے, کیونکہ پچھلے 1 ہفتے کے جو حالات ہیں وہ کافی بگڑے ہوئے ہیں پنجاب کے پولیس کے کانٹیکسٹ میں. تو اب وہ اس کو اس سارے کچھ کو بڑا پیشنٹلی اور بڑا پروڈنٹلی ہینڈل کرنا ہوگا اس کے لیے. لیکن مین چیز جو سمجھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ جو یہ والی باتیں کرنا ہے نا کہ ہم جس کو چاہیں لگا سکتے ہیں, وہ پولیس پہ نہیں لاگو ہوتا, اس لیے کہ پولیس میں لگانے کا بھی طریقہ ہے اور ہٹانے کا بھی طریقہ ہے.
یہ نہیں ہے کہ یہ باقی محکموں پہ ہے کہ جب آپ چاہیں نوٹیفیکیشن ان کا کر دیں. اچھا. اور اگرچہ ٹینیور ان کا بھی اس میں جو رولز آف بزنس ہیں ان میں دیا ہوا ہے, لیکن رولز آف بزنس کا میرے نزدیک تو وہ اسٹیٹس نہیں ہے جو کہ کسی بھی لا کا ہے. تو لا میں جو ٹینیور دی گئی ہے اور لگانے کا طریقہ دیا گیا اور ہٹانے کا طریقہ دیا گیا ہے, وہ صرف یہ پولیس ایکٹس جو ہیں ان میں ہے. تو ان پہ ان کی لیٹر اینڈ اسپرٹ میں عمل ہونا چاہیے, اور خاص طور پہ جہاں ڈسپلن کے ایشوز ہیں اس کے بارے میں تو بہت ہی کیئرفل ہونے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ پرفارمنس جو بیرومیٹر بتایا جاتا ہے, اور ظاہر بات ہے کہ ایوری تھنگ ٹریولز فرام دا ٹاپ, تو میرا سوال وہی تھا, I will come back to that question, کہ جو تھانہ کلچر ہے اس کی تبدیلی کس طرح ممکن ہے, اور ساتھ ساتھ ڈی پولیٹیسائزیشن آف پولیس. انفارچونیٹلی پنجاب میں ایسے واقعات ہوئے ہیں کیونکہ پنجاب اس وقت فوکس میں ہے. ماڈل ٹاؤن کا واقعہ ہوا, اس میں پولیس کا آپ کے جو کردار رہا وہ سامنے ہے. پھر سانحہ ساہیوال, اس میں بھی پولیس کا جو کردار رہا. اس پہ تبدیلی کیسے لائی جا سکتی ہے کہ اس کو ڈی پولیٹیسائز کیا جائے, اور جو تھانہ کلچر ہے اس پہ تبدیلی لائی جائے, اس میں آئی جی کا کتنا کرٹیکل رول ہوتا ہے؟ دیکھیں, ڈی پولیٹیسائزیشن جو ہے وہ ہم کہتے تو رہتے ہیں, لیکن ہے کافی وہ سمپل کام بھی اور بہت مشکل کام بھی. اچھا. سمپل اس سینس میں ہے کہ اگر تو آپ نے بھرتیاں جو ہیں وہ کرنی ہے میرٹ پہ, اور اس میں کوئی سفارش نہیں چلنی اور اس میں کوئی اور ہیرا پھیری نہیں ہونی, تو دیٹ از دی فرسٹ اسٹیپ. ٹھیک. دوسرا اسٹیپ یہ ہے کہ ان کو تھرو پراپر ٹریننگز آپ پروفیشنل آفیسرز میں گروم کریں, تاکہ ان کو سمجھ ہو کہ ہم لا انفورسرز ہیں اور ہم نے لا انفورس کرنا ہے اکراس دا بورڈ وداؤٹ فیئر اور فیور. تو اس کے بعد یہ ہے کہ ان کی جو پوسٹنگز کریں آپ وہ ٹینیور بیسڈ ہوں, اور اس کے پھر یہ ہے کہ جو ان کی پروموشنز کریں وہ پرفارمنس بیسڈ ہوں, اور فائنلی ان کی اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ کافی ٹرانسپیرنٹ اور افیکٹو میکنزم اس کا رکھیں. تو یہ ہے فارمولا سارا جو ہے پولیس کو ڈی پولیٹیسائز کرنے کا. لیکن اگر یہ ہے کہ جی جیسے آپ نے خود ہی کہا ہے کہ 2 سال میں 5 آئی جی ٹرانسفر ہو گئے, تو اس میں تو پولیٹیسائزیشن جو ہے وہ میرے حال میں روکی نہیں جا سکتی کسی بھی طرح سے. ٹھیک ہے. اور ویسے بھی یہ آنیسٹلی میں آپ کو بتاؤں کہ یہ میرے اپنے لائف ٹائم کا یہ پہلا واقعہ ہے اس طرح کا کہ اتنی فریکوینسی سے لوگ جو ہیں ان کو ارد گرد ہٹایا جا رہا ہے اور لگایا جا رہا ہے. اور اس میں جو چیز ظاہر ہے گورنمنٹ نہیں ہے, اس کے لیے یہ ایشوز ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ایڈوائس آ رہی ہے اس میں بھی یہ جو ایسپیکٹس ہیں ان کو زیادہ باریکی میں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ بھائی آفسرز صحیح لگیں اور پھر ان کو موقع دیا جائے کہ وہ ڈیلیور کریں. تو ڈیلیور آدمی تبھی کرتا ہے جب اس کی کوئی ٹینیور ہوتی ہے. اگر اس کو روز یہ پتا ہو کہ جی پتہ نہیں صبح میں نے اخبار میں اپنا پڑھنا ہے کہ جی میں تو فارغ ہو گیا ہوں, تو اس ماحول میں کوئی بھی ڈیلیور نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے. تو آپ اب نئے جو آئی جی ہیں انعام غنی صاحب, آپ کی یہی ایڈوائس ہوگی کہ ایک تو ان کو یو وش ہم ویل, اور ان کا ٹینیور اگر جتنا طویل ہوگا اور ان کو جتنی اس بات کی یقین دہانی ہوگی کہ وہ زیادہ دیر کام کریں گے تو ان کی پرفارمنس میں بہتری آئے گی. یہ جونیئر سینئر کا بھی ظاہر بات ایک ڈسپلن فورس ہے, اس کا بھی ایشوز آتے ہیں ڈسپلن کے, اور ظاہر سی بات ہے ہم نے یہ ماضی کے سیاق و سباق میں بھی دیکھیں تو آئی جیز اور چیف منسٹرز اس کے علاوہ پولیٹیشینز کے ساتھ تھوڑے سے ایشوز بن جاتے ہیں کیونکہ پولیس سے بہت سے کام جو ہے ماضی میں لیے جاتے رہے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں اس کلچر کو بھی چینج کرنا ہوگا, یہ جو آپس کی جو ریلیشن شپ ہے اس میں چاہے وہ پولیس کا پارٹ ہو یا پولیٹیکل پارٹ ہو, بہتر ہم آہنگی کی ضرورت ہے, انڈرسٹینڈنگ کی ضرورت ہے. نہیں, ہر ایک کو اپنا اپنا رول جو ہے نا اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے. پولیس کی جہاں تک دیکھیں انویسٹیگیشن کا معاملہ ہے نا جو سب سے زیادہ پرابلمیٹک بنتا ہے, اس میں تو ایون کوئی کورٹ جو ہے وہ دخل نہیں دیتی. نو کورٹ کین آسک دی پولیس کہ جی اس معاملے کو
اس طرح سے انویسٹیگیٹ کر کے لے آئیں. ٹھیک وہ یہ کہیں گے کہ جی ہاں اس کو انویسٹیگیٹ کریں, بس دیٹس اٹ. ٹھیک. تو ادھر یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا اس کا آؤٹ کم جو ہے انویسٹیگیشن کا وہ ہماری مرضی کا ہو. تو دیٹ از ویئر دی پرابلم ارائزز. اور جب وہ آفسرز جو نہیں کمپرومائز کرنا چاہتے وہ ہٹ جاتے ہیں تو پھر ایک ہی ہتھیار ہوتا ہے کہ چاہے اس کو بدلیں اور اس کی جگہ دوسرا لگا دیں جو کہ کمپرومائز کر جائے اس ساری بات پہ. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے ایم پی ایز ہیں, ایم این ایز ہیں, خاص طور پہ جو پہلی دفعہ آئے ہوئے ہیں, ان سب کی بھی ٹریننگ کی ضرورت ہے. اور یہ ٹریننگ شروع کے 1-2 مہینوں میں ہونی چاہیے تھی بلکہ کہ بھائی یہ اس کام کے ڈوز اور ڈونٹس کیا ہیں. تو اب بھی بہرحال اٹ از نیور ٹو لیٹ. اور ان کی جو پولیس جو ہے اس کو بھی unnecessarily ڈیفیکلٹیز نہیں کریٹ کرنی چاہیے. لیکن اپنا جو کام ہے وہ ان پولیٹیکلی نیوٹرل وے جو کہ لا ان کو مینڈیٹ کرتا ہے اس کے مطابق کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر شعیب سڈل صاحب ہم سے خصوصی گفتگو کرنے کے حوالے سے. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر شعیب سڈل صاحب. ویورز ہم سے گفتگو کرتے ہیں, بہت اچھی انہوں نے بات کی کہ اب جو پولیس کا جو ریلیشن شپ ہے ود پولیٹیکل گورنمنٹس اس میں کس طرح بہتری لائی جا سکتی ہے. ٹینیور کو اگر ہم فکس کریں گے تو اس میں پولیس کی کارکردگی میں بہتری آئے گی. چلتے چلتے انتہائی افسوسناک واقعہ ہوا مومند تحصیل صافی میں جو ماربل کی مائنز ہیں وہاں پر حادثے کے نتیجے میں اب تک جو وہاں پر کام کر رہے تھے لوگ 22 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں. کچھ لوگ مسنگ ہیں, جو لوگ اس دنیا میں نہیں رہے ان کے لیے دعائے مغفرت. امدادی کارروائیاں جاری ہیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان صاحب نے پیکج بھی اناؤنس کی ہے 5-5 لاکھ روپے جو اس دنیا میں نہیں رہے اور 1-1 لاکھ روپے جو زخمی ہوئے ہیں. اور آئی جی ایف سی جو ہے وہ بھی امدادی کارروائیوں کی نگرانی کر رہے ہیں اور ان کی جانب سے بھی ایف سی کی جانب سے 1 لاکھ روپے جو ہے وہ ہر فیملی کے حوالے سے دیے گئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب کی مغفرت کرے. انتہائی افسوسناک واقعہ تھا, اس لیے چلتے چلتے اس کا ہم نے احوال آپ کو دیا. ویورز یہ آج کا شو تھا. انشاءاللہ زندگی رہے صحت رہی تو آپ سے ملاقات ہوگی کل رات 10:05 میں. تب تک کے لیے سید انوار الحسن اور سچ کے ساتھ کی پوری پریشر ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.